बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर चीज़ वक्त पे अच्छी लगती है और उसकी जो कदर कीमत है वो भी अगर दुरुस्त वक्त पे इस्तेमाल की जाए तो मिलती है और बेवक्त इस्तेमाल की जाए तो नहीं मिलती। बहुत सारे लोग अच्छी बात भी अगर कह रहे होते हैं लेकिन बेमौका महल कह देते हैं। तो सच पूछें वो बात तो बहुत अच्छी रहती है लेकिन इर्रेलीवेंट ठहरती है और वो इन दैट वे उस बात को इतना अप्रिशिएट नहीं किया जाता, उसकी कदर कीमत नहीं लगती। और हत्ता के बाज़ औक़ात यूँ होता है कि आपने बात तो बहुत अच्छी कही और बात बड़ी रेलिवेंट भी है, बात इर्रेलीवेंट भी नहीं है, बात भी बहुत अच्छी है, लेकिन यू आर नॉट सपोज टू टॉक। किसी और बंदे का शो है, क्या है, किसी और बंदे का, आपने उसको इंटरप्ट भी नहीं किया। जब वो बात करता रहा तो आप सुनते रहे, लेकिन बाद में आपने बात कह दी। बात बहुत अच्छी भी है, बहुत रेलिवेंट भी है, आपने बड़े मुनासिब अंदाज के अंदर उसको डिलीवर भी किया। आपने गुफ्तगू के आदाब का भी ध्यान रखा, आपने किसी को इंटरप्ट नहीं किया और जो मेन स्पीकर था आपने उसको भी इंटरप्ट नहीं किया। इसके बावजूद भी आपकी वो अच्छी बात जो है, रेलिवेंट बात जो है, वो बाज़ औक़ात नेगेटिवली ली जाएगी। फ़ायदा की बजाय उसका आपको रिवॉर्ड मिलने की बजाय उसका आपको गोया कि उसकी वजह से आप रेड बुक के अंदर आ जाएंगे। और ऐसा हुआ है, ऐसा होता है। मैं कोई आपसे खला में बात नहीं कर रहा, ख़ास कर वो लोग कि जिनको मुख्तलिफ़ फ़ोरम्स पे जाने का इत्तफ़ाक़ होता रहता है, वो मेरी बात को जल्दी समझ जाएंगे। लेकिन बहरहाल आज की जो गुफ्तगू है उसका बुनियादी मकसद था टाइमिंग। क्या चीज़ है? टाइमिंग। आपकी बात बहुत अच्छी है, आपकी बात बहुत अच्छी भी है, बहुत रेलिवेंट भी है, बहुत वेल सेड भी है, आपने बड़े अच्छे अंदाज के अंदर की। आपने गुफ्तगू के मैनर्स का ध्यान रखते हुए किसी को इंटरप्ट नहीं किया, लेकिन आपकी बात जो है वो दर हकीकत यू वर नॉट सपोज टू शाइन। आप स्पॉटलाइट में आने का आपका वक्त नहीं था। तो उसका क्या होगा? मुमकिन है आपकी बात को चंद लोग तो पसंद कर लें, लेकिन जो मेन स्टे है उस गैदरिंग का और जो उस गैदरिंग को ऑर्गेनाइज करने वाला, समन करने उसको कन्वेन करने वाला, बुलाने वाला जो है, मेज़बान जो है, मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन जो है, उसको आपकी बात अच्छी ना लगे और वो आपको डिस्कार्ड कर दें और आइंदा फिर आप वहाँ पे यू आर नॉट गोइंग टू बी इनवाइटेड, आप वहाँ पे यू विल नॉट बी सीन ओवर देयर। तो ये इस तरह की बातें हैं। तो टाइमिंग यहाँ पे क्या हुआ, मैटर किस बात ने किया? यहाँ पे जो चीज़ मैटर करती है वो चीज़ है टाइमिंग। तो हर एक वक्त का हर एक काम का और हर एक बात का एक वक्त मुकर्रर होता, एक सूटेबल टाइम होता है। और बाज़ औक़ात क्या होता है कि एक इंसान ने कोई बात, समबडी इज़ सपोज टू से समथिंग, एक इंसान ने कुछ कहना होता है लेकिन इंसान डिले कर देता है और एक इंसान कह नहीं पाता, या एक इंसान उस वक़्त जो है वो थोड़ा नेगेटिव स्टेट ऑफ माइंड के अंदर है, डिसएम्पावरिंग स्टेट ऑफ माइंड के अंदर है। उस वक़्त एक इंसान का मोरल लो है, एक इंसान के स्पिरिट्स लो है, या फिर यह है कि इंसान प्रिपेयर्ड नहीं था, एक इंसान ने तैयारी नहीं की हुई थी। अब वो एक इंसान का जो है, इंसान ने क्या बात कहनी है,
کیا رول ادا کرنا ہے، اس کے لیے وہ کلیئر نہیں تھا، یا پھر ڈی مورلائز تھا، یا پھر بہت ہی کہہ لیں کہ نگیٹیوٹی آ گئی تھی جس وجہ سے انسان وہ بات نہیں کہہ سکا۔ اب یہاں پہ کہیں پہ بات کہنی تھی، کہہ نہیں پائے، اور کہیں پہ نہیں کہنی تھی مگر کہہ دی، اور یہ دونوں چیزیں جو ہیں ایک انسان کے جو اچھی ریلیشن شپس ہیں ان سے محروم کرنے والی ہیں۔ اور ایک انسان کی پہلے کیس میں جہاں میں نے عرض کیا کہ جی آپ نے کچھ ایسا کہہ دیا جو بہت اچھا بھی تھا، بہت ریلیونٹ بھی تھا، بہت ویل سیڈ بھی تھا، آپ نے کسی کو انٹرپٹ بھی نہیں کیا، لیکن یو ور ناٹ سپوز ٹو ٹاک، یو ور ناٹ سپوز ٹو شائن۔ آپ کو اس لیے نہیں بلایا گیا تھا کہ آپ وہاں پہ نمایاں ہو جائیں، ہونے کی کوشش کریں۔ یو ڈو ہیو ٹو پے۔ آپ کو بہرحال اس کا جو ہے نیگیٹو ریزلٹس جو ہیں وہ اس کے آپ کو ملنے والے ہیں۔ اور اسی طریقے سے میں نے عرض کیا کہ جی جہاں پہ کچھ کہنا ضروری ہو اور جہاں پہ کسی کو انکریج کرنے کے لیے، کسی سے اپنی ریلیشن شپ جتانے کے لیے، کسی سے اپنا تعلق جو ہے، آپ کسی انسان کے بارے میں کیا فیل کرتے ہیں، آپ کے کیا احساسات ہیں، آپ کے کیا جذبات ہیں، آپ کی کیا سوچ ہے، آپ کے کیا ارادے اور کیا پلاننگ ہے، یہ بات آپ کو بعض موقعوں پہ کہنا ضروری ہوتا ہے، لیکن جب آپ ڈیلے کر دیتے ہیں، جب آپ وقت پہ کہہ نہیں پاتے، تو بعد میں ایک انسان جو ہے وہ جس انسان کے لیے آپ نے کہنا ہوتا ہے، جو انسان کچھ اچھے جملوں کا منتظر ہوتا ہے، اور پھر وہ آپ سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ جو ہے وہ کر لیتا ہے، ڈی لنک کر لیتا ہے، وہ آپ کو ڈیٹیچ کر لیتا ہے۔ تو یہ باتیں ہیں، یہ ٹائم کی بات ہے، وقت کی بات ہے، ہر ایک کام کا وقت ہوتا ہے۔ پنجابی کا ایک محاورہ ہے کہ پھل موسم دا گل ویلے دی۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو دوسرا کیس ہے، یہاں پہ اگر آپ نے وقت پہ نہیں کہہ سکے تو آپ نے بہت اپرچونٹی جو ہے وہ گنوا دی۔ اور پہلا کیس جہاں پہ آپ یو ور ناٹ سپوز ٹو ٹاک، جہاں پہ لوگ آپ کو بولتے ہوئے دیکھنا نہیں چاہتے تھے، وہاں پہ آپ نے بول کر کے، بات کر کے اپنی گویا پوزیشن ذرا تھوڑی خراب کر لی۔ اور یقین جانیے گا کہ یہ جو بات میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ جی آپ نے بہت اچھی بات کی تھی، ریلیونٹ بات کی تھی، بٹ یو ور ناٹ اپریشیٹڈ، رادر بس کی برعکس جو ہے وہ آپ کو نیگیٹو مارکنگ جو ہے وہ آپ کو پیچھے دھکیل دینے والی بات جو ہے وہ آپ کے ساتھ کیجیے۔ یہ کوئی ایسی 96 کی بات نہیں ہے، یہ ایک نہیں متعدد جگہوں پہ ہوتا ہے۔ اور سچ پوچھیں، یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں، ان سیاسی جماعتوں کے اندر جو ہے وہ جو مین لیڈرشپ ہوتی ہے، یا جو جس حلقے کا وہاں پہ مین انسان ہوتا ہے، وہ کسی آؤٹ شائن کرنے والے بندے کو برداشت نہیں کرتا، اور وہاں سے وہ اس کو وہ سائیڈ لائن کر دیتا ہے۔ تو یہ سائیڈ لائن، اگر آپ سائیڈ لائن ہونے سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ اچھی بات کو بھی سنبھال کے رکھیں، اچھے ایسے اپرچونٹی کے لیے کہ جہاں پہ آپ کے بات کرنا جو ہے وہ کو نیگیٹیولی نہ لیا جائے، آپ کی اچھی بات کو اچھے انداز کے اندر لیا جائے۔ اور پھر یہ وقت کی باتیں ہیں، یہ ٹائم کی بات ہے، یہ ہر ایک چیز کے اندر ایک ٹائم منسلک ہوتا ہے۔ بعض چیزیں جو ہیں وہ قبل از وقت ٹھہرتی ہیں، اور بعض چیزیں جو ہیں ان کی اپرچونٹی گزر چکی ہوتی ہیں، اور وہ ایکسپائرڈ چیز اور چلا ہوا کارتوس وہ بے مقصد بے وقت کی راگنی جو ہے وہ کہلواتی ہے۔ تو یہ اتنی سی باتیں ہیں کہ جن کا ہمارے ذہن کے اندر رہنا، ہمارے ذہن کے اندر موجود ہونا ہمارے اپنے بہترین مفاد کے ہے اور ہمارے لیے نیسیسری ہے۔ اور اگر ہم یہ چاہتے ہیں، اگر ہم لوگوں کے اندر اپنا کوئی مقام بنانا چاہتے ہیں، تو ہمارے لیے یہ نہایت اہمیت کی اور نہایت ضروری بات ہے۔ جزاک اللہ۔